الرحمن الرحیم. السلام علیکم، میں ہوں محمد محید اور آپ دیکھ رہے ہیں محید کی دنیا. آج ہوری آپ کو دوسرا کلمہ سنائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوسرا کلمہ شہادت. شہادت میں نے واحد ناشد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ